दर्द इंसानियत का चेयरमैन पुंछ डिस्ट्रिक्ट से हूँ। तो बताइए जो आज का प्रोग्राम है इसका मकसद क्या है? असल में इसका मकसद तकरीबन 10-12 साल पूरे हिंदुस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी जगहों पर जाना हुआ, लेकिन मैं ग्राउंड पे गया। मैंने हॉस्पिटल देखे, मैंने बस स्टैंड देखे, मैंने बसों पे मेरी माँ बहनों को भीख मांगते देखा, मैंने रोडों पर पड़े हुए लोगों को देखा। तो मैं अपने आप में बड़ा खो गया और मैंने सोचा कि मैं पता नहीं कब मर जाऊंगा, कब मेरी मौत आ जाएगी, तो मैं कुछ तो करके जाऊं। तो फिर मैंने एक सोच बनाई थी और ये 2019 में हमने इसको जमीयत दर्द इंसानियत फाउंडेशन के नाम से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पुंछ में रजिस्टर करवाया और उसके बाद फिर हमने इसको होम मिनिस्ट्री में भी जाकर रजिस्टर करवा लिया और उसके बाद फिर इसका कारवां हमने शुरू किया 2024 में 2025 में सॉरी, पहले भी शायद मैं बोल गया हूँ। 2024 में हमने इसको वो करवाया एंडिंग में होम मिनिस्ट्री से और 2025 में हमने किटें दी टाउन हॉल से। तो इस एतबार से फिर हमने जब भी कोई किट दी है तो वो 40 से 45 किलो उसमें वज़न होता है, उसमें आटा, चावल और सारी चीज़ें जो होती हैं ताकि आराम से 1-1.25 महीना हमारी बहनें और यतीम बच्चे खा सकते हैं। तो कैसे इन लोगों की आप तलाश कैसे करते हैं? मैं तलाश ऐसे करता हूँ कि सबसे पहली तलाश तो मेरी ये होती है कि जिसको मैं देखता हूँ अगर वो औरत की ज़ात है तो वो या तो मेरी माँ होगी या मेरी बहन होगी या मेरी बच्ची बराबर समझ के मैं उनकी तहकीक करता हूँ। ना तो मैं मुसलमान देखता हूँ, ना हिंदू देखता हूँ, ना सिख देखता हूँ, ना कोई और कम्युनिटी देखता हूँ, ना कोई मज़हब देखता हूँ। मैं सिर्फ एक इंसानियत के मज़हब को लेकर उसको देखता हूँ और वेरीफाई करता हूँ। लेकिन मैं कहीं हार भी गया। आपने अच्छे सवाल किया मुझे, मैं हार भी गया 1-2 जगह, सारा कुछ मौजूद था। और ये भी आपके चैनल के ज़रिए से मैं कानूनी तौर पर एक नुक्ता में अर्ज़ करना जा रहा हूँ कि अगर आप ख़ास तौर से हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी और राजनाथ साहब और इसी तरह पूरी हमारी जो हिंदुस्तान का पूरा एक काफ़िला है, एक निज़ाम है, उसके अंदर एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ। आप जमीयत दर्द इंसानियत को अगर वेरिफिकेशन के लिए देंगे तो मैंने सबसे पहले वेरिफिकेशन ना करके बल्कि मैंने देने का आगे के काम संभाले। आगे का सबसे पहला काम है जो यतीम बच्चियां हैं, जो गरीब बच्चियां हैं, हम इंशाल्लाह रमज़ान के बाद जब भी डेट तय होगी हम 100 बच्चियों की शादी कॉलेज ग्राउंड में इंशाल्लाह कराने की हिम्मत तो रखते हैं, लेकिन बजट नहीं है। बजट आपने देना है, उसमें हमारी हम ऐसा टेंट लगा रहे हैं, हम ऐसा एक पिंडाल बना रहे हैं, उसके अंदर पर्दा होगा, उसमें सिख की बेटी भी अपना सिख मज़हब के हिसाब से अपना निकाह और अपनी शादी मनाएगी और मुसलमान भी और हिंदू भी और ईसाई भी। वो इस तरह का एक बेमिसाल पिंडाल बनने वाला है और उसमें करोड़ों रुपए का खर्चा है। आप हजरात से गुजारिश है कि हम उन बच्चियों को दे पाएँ, उसके लिए जमीयत दर्द इंसानियत का स्कैनर हर एक मेरा भाई और मेरी बहन मीडिया में लगाएं अपने चैनल में और हर एक बंदा इसमें 1-1 रुपये का ताउन करे। बड़ी तादाद में पहुँचे और हकीकत में आज पुंछ के मीडिया ने मुझे बता दिया कि दर्द इंसानियत रखती है ये मीडिया। हाँ, हिंदुस्तान की मीडिया याद रख लो, पुंछ की मीडिया से सीखो कि दर्द इंसानियत का नाम सुनकर कितने सारे लोग मेरे पास आ गए। मेरी बहन कहाँ से चलकर, मेरी बहन है इस वक्त वो यहाँ पर खड़ी है। तो एक अर्ज़ करूँगा मीडिया मेरी बहन और भाइयों से कि हमारी जमीयत दर्द इंसान जी तालीम के बाद में उसके बाद मौलाना साहब ने ये कहा कि मौलाना साहब ने कहा कि मैंने शादी जो है वो राजस्थान से की है। तभी मैं सोचा था हमें शादी में क्यों नहीं बुलाया गया। आज बड़ा कि 15 दिन पहले मेरे पास मौलवी मुश्ताक सर आए, वैसे मिलना जुलना इनके साथ होता रहता था। तो इन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि मैं कुछ बेवा ख्वातीन, कुछ यतीम बच्चे, कुछ ऐसे लोग जो माजूर हैं, नादार हैं, जिनका कोई जरिया मुआइश नहीं है और मैं उनको कुछ इमदाद, उनकी मदद और इमदाद करना चाहता हूँ। तो डीसी साहब को हम बुलाएंगे, अगर आप वो थोड़ी सी मेरी मदद करें तो वो आ जाए, उस महफिल की रौनक बढ़ जाएगी। तो अपने दस्ते मुबारक से उनमें ये रिलीफ तकसीम करें। तो मैंने कहा मैं अब प्रदीप खाना साहब को फिर माइक सपोर्ट कर रहा हूँ, उसी एतबार से इस काम को आगे चलाएंगे। शुक्रिया। मुश्ताक को ग्राउंड में जो मिला है सर, वो ड्रग्स मिला तो तोड़ के रख दिया, समाज को तोड़ के रख दिया। सबसे पहले मैंने उस पर अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हमारी नजरें रहती हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन उस ड्रग्स के नजदीक हमारे बच्चे कैसे जा रहे हैं तो उसका मैं शाबान चिश्ती साहब का इस्तेमाल करता हूँ, तशरीफ ले आए। तो उसके बाद जाते कैसे तो मैं एक आदमी के पास गया, ऑलरेडी वो नशे की उसमें था। तो जब उसको थोड़ा होश आया सर तो मैंने पूछा ये नशा क्यों करते हो?
کہا مولانا کوئی روزگار تو ہے نہیں, تھک جاتا ہوں, تو اس اعتبار سے اچھا اس اعتبار سے سوچا کہ اس کو ہم کیوں نہ کاغذی اعتبار سے اس کو تیار کروائیں, پھر کسی کام کو کریں. تو سر 2019 میں نے اس کو جب رجسٹر کروایا تو میں تھوڑا اکیلا چلا جانے کی منزل, لوگ جڑتے گئے, کعبہ بنتا گیا. تو میں دھیرے دھیرے پھر میں نے سوچا کہ کس طریقے سے کیا کیا جائے گا. اس اعتبار سے پھر سر ہم نے اس کو وہاں سے رجسٹر کروانے کے بعد پھر اس کے اندر روک رکھی ہم نے 2024 میں ہم نے اس کو پچھلے سال ٹاؤن ہال میں ہمارے بشیر صاحب کی سرپرستی اور ہمارے شابان چشتی صاحب وغیرہ یہ سارے لوگ ملے, تو ہم نے وہاں پر کوئی 20 سے کتوں دی, تھوڑی ہمت بڑی. تو آج الحمدللہ ہم اس کو 80 کتوں پر اس کو مشتمل ہے. اس کا مقصد سر کافی سارے مقاصد ہیں, ایجوکیشن مقصد ہے, ہیلتھ مقصد ہے, اور ساتھ ساتھ میں سر ہمارا اس وقت کا جو سب سے بڑا ایشو ہے, اس وقت کا جو آتنکواد ہے, اگر دیکھا جائے اس وقت کا سب سے اثر یہ ملا کہ میں نے اپنی بہنوں کے پاس سماج میں گھروں میں جانا شروع کیا, کیا تو سر اتنے حالات ہوئی کہ میں نے سنے نا جب کہ گھر والے کا 10 سال پہلے انتقال ہو گیا, ڈیتھ ہو گئی, میں بیوہ ہو گئی, میرا طلاق ہو گیا, میں فلاں جگہ یہ ہوا. تو میں اقبال صاحب میڈیا سے اور ریاض صاحب اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے تشریف لائے, میں ان کا بھی مشکور ہوں. تو سر یہ سب پوچھنے کے بعد پھر میں نے پھر ہم بیٹھے کھنیتر میں سر, ایسے بیٹھے جیسے ہم آپ اس وقت کسی فکر میں بیٹھے ہیں, کریں کیسے. تو بیٹھے بیٹھے ہم 4 ساتھی تھے, تو وہاں بیٹھ کر کے ہم نے یہ بنایا کہ کچھ کام ہمیں کرنا چاہیے. اور کام کرنے کے اعتبار سے جب ہم نے سوچا, نام سے تھوڑا واقف ہے, تو جزاک اللہ خیر, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر کا فرمائے. تو سر یہ تقریباً 11 سال کا راجستھان سے سفر کرتے ہوئے ایک ایسا کوئی بھوت سا سوال ہوا, جنون سا سوال ہوا کہ انسانوں کے پاس بھی بیٹھ کے پوچھیں تمہارا کیا حال ہے. تو چلتے چلتے میں پہنچا, میرے فادر جو بزرگ تھے, تو ان کی خدمت میں اللہ نے مجھے 10 12 15 سال دیے. تو اس درمیان میں بیٹھا نہیں رہا, اس دن سیاسی پلیٹ فارم پکڑا میں دیکھتا ہوں. کہہ سکتا ایس ایس پی صاحب کو ضرور کہہ سکتا ہوں, کیونکہ ان سے میری جو ہے زیادہ قربت ہے. تو پھر بات ہوئی تو وہ مان گئے. میرے 10 تاریخ ہم نے کتنی 18 تاریخ کتنی 10 تاریخ 11 تاریخ. تو ان کے گھر میں مولانا صاحب کے گھر میں کوئی ڈیتھ ہو گئی, ان کی چاچی تھی وہ گزر گئی, تو پھر پروگرام ہمیں ملتوی کرنا پڑا. پھر مشتاق صاحب نے کہا تو کل شام کو, میں نے کہا کوئی ایس پی صاحب سے بات ہوئی ہے تو کر لیں گے. اب مجھے یہ لگا میں نے 6:30 پولیس ہیڈ کوارٹر اور اس کے ساتھ ساتھ جب میں وہ سب آ جائیں گے اور مکمل, آپ کہوں میں وہاں ہوں, وہاں پہنچتا جب تک کوئی اور کام نہیں کر جاتا, وہ کر کے بولتا تو بڑے مسکراہٹ کے ساتھ جناب کہہ رہے میں ہاسپٹل جا رہا ہوں, پھر آ جائیے. مجھے بتاؤ, ایک آدمی کہہ رہا سر میں آ رہا ہوں, لیکن رستے میں کوئی کاغذ لینا تھا, نکل گیا. تو کھنہ صاحب نے کہا کوئی بات نہیں مولانا جی. تو میرا دل بشیر صاحب کو مل کر اور کھنہ صاحب کو مل کر اتنا بڑا دل بن گیا ہے کہ 1000 شیروں کا دل بن گیا کہ اب میں انشاءاللہ ہماری ان بہنوں تک, ہمارے ان معذور بھائیوں تک میں ضرور پہنچ پاؤں گا, اس لیے کہ میرے ساتھی, میرے بازو بڑے مضبوط ہیں, اور اب دنیا کی کوئی طاقت انشاءاللہ ہمیں ہرا نہیں پائے. تو یہ ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے. تو میں اب اپنی بات کو بھی کچھ مختصر کریں گے, لمبا چوڑا بیان بازی نہیں ہے, صرف آپ کی امانت آپ کی ہے. اس کو کوئی یہ نہ کہے کہ جو بھی اسکیمیں مودی جی لے کر آئے, میں ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت ساری کمزوریاں تھیں, ان کو مودی جی نے جیسے کارڈ, ہیلتھ کارڈ نکالا اور اسی طرح مکان دیے, واہ مودی جی واہ. میں چاہوں گا کہ اس چینل کے ذریعے سے ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی جی تک یہ میری بات جائے, تو ایک دن وقت آئے گا کہ اگر وہ اپنے, ان کو بھی زندگی اللہ سلامت رکھے, مجھے بھی سلامت رکھے, وہ ہوئے یا جو بھی ہمارے وزیر اعظم وقت کے ہوئے, وہ ضرور جمعیت درد انسانیت کے لیے پہنچ آئیں گے. اس سے پہلے میں نے کہا بیٹھے بیٹھے جو ہے وہ پریشان ہو جائیں گے. تو ہم نے ایسی ایسی بہنوں سے ملاقات کی, جب میں نے بات کی تو ان کے آنسو نکل رہے تھے, اور جب ان کے آنسو کو میں نے دیکھا, میں پوچھا کیوں رو رہی ہے, کہا میرے بھائی
میرے خامند کا انتقال ہوئے 10 سال ہو گئے اور میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور پھر میں جب کچھ نہیں ہوتا ہے تو کبھی ہم 3 ٹائم کھانے والے ایک پہ لے آتے ہیں، اور کبھی 2 ٹائم ملتا ہے، اور کبھی جب کچھ نہیں ہوتا ہے تو پھر ہم محلے سے مانگ کر اپنا گزارا کرتے ہیں۔ اصل میں بات کیا ہوئی ہے کہ قصور یہ آپ کا نہیں ہے، یہ قصور میرا ہے۔ اب کیسے ہوا کہ جتنے ضرورت مند لوگ تھے وہ بیچارے یہ سوچتے رہے کہ کوئی آئے گا، کوئی دے گا، کوئی پوچھے گا۔ اب ہر آدمی اس وقت مجبور ہے۔ اب ہماری جو گورنمنٹ ہے، ہماری گورنمنٹ نے صرف ہمیں آپ کو نہیں چلانا ہے، ہماری گورنمنٹ نے جتنے اچھے کام کیے آپ ہمارے لیے، دیکھو ہم کسی پارٹی سے نہیں، ہم کسی سیاسی پلیٹ فارم سے نہیں ہیں، لیکن ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی جی نے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ والصلاة والسلام علی ما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا۔ پہلے تو میں مولانا مشتاق احمد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنے اس جمعیت درد انسانیت فاؤنڈیشن کا جو پروگرام رکھا اور اس میں ہمیں بھی یہاں پر شریک ہونے کا موقع دیا، ان کی پوری فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہاں بیٹھے ہر چھوٹے اور بڑے جو بھی یہاں پہ تشریف فرما ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔